कंटोनमेंट बोर्ड एबटाबाद ने ब्रिटिश दौर की तारीखी इमारतें मस्मार करना शुरू कर दी। पाबंदी के बावजूद 1880 में बनाए जाने वाले एबटाबाद के बानी मेजर जेम्स एबट के दफ्तर को भी मस्मार कर दिया गया। C1 मिलिट्री लैंड में कमर्शियल सरगर्मियां शुरू कर दी गईं। नाजरीन, अंग्रेज दौर से एबटाबाद को एक हिल स्टेशन डिक्लेयर किया गया था जहां लोग सियाहत के लिए आते थे। कैंट बोर्ड की हदूद में सिविल और फोर्सेस से वाबस्ता अफराद की तालीमी, सेहत और तफरीही सहूलियात के लिए मुख्तस की जाने वाली ज़मीन को B1 लैंड कहा जाता है। B1 लैंड पर किसी भी किस्म की कारोबारी सरगर्मियां नहीं की जा सकती। एबटाबाद में स्टेशन कमांडर के पुराने दफ्तर से लेकर कंटोनमेंट बोर्ड के पुराने ऑफिस, MES दफ्तर और MES कॉलोनी तक A1 मिलिट्री लैंड है। मोनालिसा रेस्टोरेंट, एबटाबाद क्लब, लेडी गार्डन C1 मिलिट्री लैंड है और 1937, 1957 और 1924 के कैंटोनमेंट एक्ट के तहत कानूनी तौर पर महफूज हैं, जहां किसी भी किस्म की कारोबारी सरगर्मियां नहीं की जा सकती। लेकिन अफसोस के 1880 में एबटाबाद के बानी मेजर जेम्स एबट का दफ्तर कंटोनमेंट बोर्ड के पुराने दफ्तर में वाक़ था और कंटोनमेंट बोर्ड की पुरानी इमारत को तारीखी विरसा करार दिया गया था। लेकिन अफसोस के कारोबारी सरगर्मियों के लिए कैंट बोर्ड की इंतजामिया ने इस तारीखी इमारत को मस्मार कर दिया और अब पुराने स्टेशन कमांडर के दफ्तर को भी मस्मार करने की अंदरूने खाना तैयारियां जारी हैं। GPO से लेकर MES के दफ्तर तक प्लाजे की तमीर का मंसूबा जारी है, जिसको पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए तारीखी इमारतों को मस्मार किया जा रहा है। लाहौर, रावलपिंडी, कनाडा, लंदन, कराची, पेशावर और एबटाबाद में क्लब मौजूद हैं। एबटाबाद क्लब लिमिटेड, जो कि अंग्रेज दौर से एक तारीखी इमारत में मौजूद है। एबटाबाद क्लब की इमारत की भी तोड़ फोड़ जारी है और एबटाबाद क्लब का नाम तब्दील करके सर्विसेज क्लब रख दिया गया है। ज़राए के मुताबिक एबटाबाद शहर में B1 लैंड पर प्लाजों की तमीर के लिए तारीखी इमारतें मस्मार की जा रही। इस हवाले से एबटाबाद की मारूफ खतून वकील शबनम नवाज एडवोकेट ने पेशावर हाई कोर्ट में रेट पिटीशन दायर कर दी है। रेट पिटीशन वापस लेने के हवाले से शबनम नवाज एडवोकेट पर बहुत ज्यादा दबाव भी है। इस हवाले से शबनम नवाज एडवोकेट क्या कहती हैं, आप इनकी जुबानी सुने। जब हम अपने इस एबटाबाद को देखते हैं तो इसके अंदर जो नई चेंजेस आ रही होती हैं और कुछ चीज़ें तो हम देख नहीं पाते, गुज़रते हैं और अपनी टेंशन्स में होते हैं। लेकिन जब वो पुराने लोग हैं कि जब मुख्तलिफ़ जगहों से गुज़रते हैं और उनकी डिस्ट्रक्शन देखते हैं तो दिल खून के आंसू रोता है। जैसे मैं सबसे पहले बात करूँगी कि हमारा, अगर आप देखें तो ये जो एबटाबाद क्लब था, उस दिन जब मैं वहाँ से गुज़र रही थी, मैंने उसकी वीडियो भी बनाई और एक नहायत दुखी दिल के साथ जाकर के मैंने अंदर देखा कि अंग्रेज़ जो एक शाहकार उस ब्रिटिश एरा का एक छोड़ के गया था, इस कदर ख़ूबसूरत वो क्लब बना हुआ था और उसके जो वुडन फ्लोर्स थे, जो उसकी सीलिंग्स थी, जो उसके अंदर फायर प्लेसेस थी जी, उसके अंदर जो इवन उसका जो एक फ्रिज था वो भी 100 साल पुराना था और अभी तक काम करता था। वो सारे के सारे, उसके अंदर लाइब्रेरी थी, वो भी चोरी हो गई। मतलब उसके अंदर किसी किस्म की वो जो एक खूबसूरत उसकी जो एक लुक थी, वो वाली विक्टोरियन, वो सारी डिस्ट्रॉय कर दी। और जब मैंने अंदर जाके देखा तो वहाँ पे वो सिरेमिक टाइल्स रखी हुई थी उन्होंने, वो स्लिपरी सिरेमिक टाइल्स जो कि बैंड हैं थ्रू आउट द वर्ल्ड, अब वो उन्होंने रख दी हैं उस वुडन फ्लोर को उखेड़ के उसकी जगह वो करने के लिए। पेनलिंग थी दीवार पे, उसके अंदर नहायत एंटीक किस्म की और चीज़ें थी, फर्नीचर था जो सारा चोरी हो गया। अब मसला ये है कि ये जो क्लब था, ये अंग्रेज़ जो है वो बड़ा समझदार हुआ करता था, वो समझता था हमारी सोच को भी। ये उसने 1918 में ये इस तरह से हुआ कि सिविलियन क्लब के तौर पे इसको बनाया गया और 1924 में जब कैंटोनमेंट एक्ट आया तो उसके नीचे इसको इस तरह से किया गया कि एक स्टेशन कमांडर भी इसका मतलब मेंबर होता था बोर्ड का और CEO का ओहदा किया गया ताकि एक सिविलियन ऑफिसर सिविलियंस के राइट्स को भी प्रोटेक्ट कर सके। अब मैं समझती हूँ कि जी ये सिविल लिबर्टीज़ के ऊपर एक डाका मारा गया है कि एक ही क्लब था कि जिसमें सिविलियन इंटेलेक्चुअल किस्म के लोग जाया करते थे, लॉयर्स भी बैठा करते थे, बाकी जो वहाँ के एंथ्रोपोलॉजिस्ट्स होते थे, इस किस्म के लोग जो बाकी बड़े हमारे मशरान जो थे वो वहाँ जा कर के बैठते थे। कुछ लोग जो थे वहाँ पे वो लॉन टेनिस खेल की कोर्ट्स थी जो इतनी खूबसूरत क्ले कोर्ट्स थी
وہ ڈسٹرائے کر دیں, وہ ساری اکھیڑ دیں. اور اب جو انہوں نے کیا کیا ہے کہ اب جو یہ سیلنگ اور سارا کچھ توڑنے کے ساتھ ساتھ جو درخت وہاں پہ لگے ہوئے, جو قیمتی ترین مطلب سینچریز اولڈ مجھے لگتا ہے وہ درخت ہیں, ان کے ارد گرد مٹی تھوڑی سی چھوڑی دکھانے کے لیے. اور اب جب لیٹسٹ جا کر کے میں نے دیکھا اس کی جڑیں بالکل ان کی ننگی ہو چکی ہیں, اور اب وہ درخت سوکھ جائیں گے, اس کو بھی کاٹ دیں گے, اس کی جگہ پہ کوئی پلازا کھڑا کر دیں گے. میں سمجھتی ہوں جی FF میس ہے آپ کے پاس بلوچ میس ہے. ایک کلب تھا ایبٹ آباد کے لوگوں کے لیے کہ جس میں جا کر کے وہ فریلی بیٹھ کے کسی بھی ٹاپک کے اوپر, کسی بھی پرابلم کے اوپر ڈسکشن کر سکتے تھے, وہ بھی چھین لیا آپ نے. اس کے ساتھ آگے کر کے اگر آپ دیکھیں یہ سارا کلب لینڈ ہے جس کے اوپر وہ کینٹ ہاؤس بھی بنا ہوا ہے, اور ساتھ میں جو اس کے آگے جو باڑ لگا دی ہے. ہم آتے تھے اور ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں اس باڑ میں سے اندر جا کے لوگ درختوں کے سائے کے نیچے بیٹھے ہوتے ہیں, بچے کرکٹ کھیل رہے ہوتے ہیں. وہ باڑ جو لگ گئی ہے, اس باڑ کے بعد اب وہاں پہ بھی ایک کانکریٹ کی دیوار کھڑی کر دی جائے گی. تھوڑا سا اوپر جائیں, وہ جو چھوٹی سی وہ جو ایک سڑک تھی جو کہ اپنے حسن کی وجہ سے اس قدر ادھر جا کے مطلب ہم لائرز بھی جا کر کے اپنی ٹینشن ادھر جا کے اگر ایک دفعہ وہاں سے گزر جائیں تو آپ کا دل خوش ہو جاتا تھا. بیچوں بیچ نالے کے وہاں پہ بھی کوئی کنسٹرکشن ہو رہی ہے, آئی ڈونٹ نو کہ وہ کوئی فلیٹس بن رہے ہیں, وہ کیا چیز بن رہی ہے. اس ایبٹ آباد کا حلیہ بگاڑ کے رکھ دیا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ جو ایبٹ آباد کے لوگ ہیں ان کو اب اپنی آنکھیں کھولنی ہوں گی, کیونکہ CEO صاحبہ جو ہیں یا صاحب جو بھی آتے ہیں یہاں پہ, وہ کہیں سے ٹرانسفر ہو کے آتے ہیں. ان کو اس ایبٹ آباد کی نہ تو پرانی روایات کا پتہ ہے, نہ اس کی خوبصورتی کا پتہ ہے. ایک پارک نہیں ہے یہاں پہ میرے شہر کے بچوں کے لیے, عورتوں کے لیے. آپ نے جو لیڈی گارڈن تھا اس کا نام بھی چینج کر کے اس کو کنٹونمنٹ پارک بنا دیا, اس کے اوپر فیس لگا دی. قیمتی ترین اس کے اندر ریئر درخت تھے وہ کاٹ کے آپ نے ادھر وہ کوئی عجیب و غریب قسم کے جھولے, مطلب ہر چیز کو کمرشل کر دیا آپ نے. کوئی جگہ ہی نہیں چھوڑی کہ جہاں پر جا کر کے ہمارے لڑکے وہاں پر جا کر کے بیٹھتے تھے. اب وہ بھی اجازت نہیں ہے. بہت بڑا میگا پروجیکٹ تھا جو KP گورنمنٹ نے ایبٹ آباد کے لیے رکھا تھا, اور وہ جو فوڈ گو ڈاؤن ہے جھنگی میں, چونکہ وہ ظاہر ہے اب کسی کے استعمال میں نہیں ہے, بہت بڑا ایریا ہے اور وہ خالی پڑا ہوا ہے. تو اس میں IT پارک بننا تھا کہ جس میں اس ہزارے کے ہزاروں نوجوانوں کو جابز بھی مل جاتی ہیں, کیونکہ 2 سال کے لیے وہ انٹرنشپ کرنے کے لیے ان کو سافٹ ویئر انجینئرنگ کے بعد اسلام آباد جانا پڑتا ہے. تو گھر کے اندر ہی ان کو ایک بہت بڑی فیسلٹی مل سکتی تھی, لیکن وہ بھی یہاں پہ آئی ڈونٹ نو کہ ریزن کیا تھا, اس کے اوپر آبجیکشنز کیا لگائیں CEO صاحبہ نے, لیکن وہ بھی انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. اور اتنی بڑی اپرچونٹی جو اس ایبٹ آباد کے لوگوں کے لیے آ سکتی تھی وہ بھی چھین لی گئی. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس کے بارے میں تو رٹ ہم نے کر دی ہے. جو ایبٹ آباد کلب کی جو انہوں نے اینٹیکویٹی, جو اس کی اینٹیکویٹی ایکٹ کے نیچے جو اس کو ایک چیز مطلب اس کو جو درجہ حاصل ہے آپ کا ایک ہیریٹیج کا, کہ آپ اس کی کسی ایک ڈور نوب کو بھی ہاتھ نہیں لگا سکتے, آپ اس کی سیلنگ نہیں اکھیڑ سکتے, آپ اس کو پریزرو کر سکتے ہیں, آپ اس کو ریسٹور کریں گے اسی کی اس اوریجنل شکل میں. تو میں سمجھتی ہوں کہ سوائے اس کے کہ ہر چیز کے اندر ایک کانکریٹ مانسٹر کھڑا کیا جائے, اور جس جگہ پہ اس چیز کی ضرورت ہے کہ یہاں کے لوگ اکوموڈیٹ ہو سکتے تھے اور اس IT پارک میں جا کر کے وہ اپنے لیے جابز اور ساری فیسلٹیز وہ حاصل کر سکتے تھے. 3 ارب کا وہ پروجیکٹ تھا, اور وہ اس وجہ سے واپس چلا گیا. میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں اس پہ آواز اٹھانی چاہیے, اکٹھے ہو کر کے جا کر کے CEO صاحبہ سے بات کرنی چاہیے کہ اس پہ آبجیکشن کیا تھی ان کو, کہ آخر کیوں نہیں یہ پیسہ کیوں واپس چلا گیا, اور یہ پروجیکٹ کیوں وہ نہیں ہو سکا. ہمارے نمائندوں کو پوچھنا چاہیے. آئی ڈونٹ نو کہ نمائندے لمبی تان کے کہیں نہ کہیں سوئے ہوئے ہیں. تو وقت ہے کہ جاگ جائیں اپنے رائٹس کے لیے. پریشانیاں سب کو ہیں, ہمیں بھی ہیں. یہاں سے گھر جاتے ہیں اکثر بھول جاتے ہیں کہ کدھر جا رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ اپنے ارد گرد پلیز دیکھیں. آپ کا شہر جو ہے وہ کچھ ہی عرصے میں آپ دیکھیں گے کہ ایک کانکریٹ کا پورا ایک وہ ایک بدصورت وہ بن چکا ہوگا, کہ ایک وہ شہر کہ جس میں سے پہاڑ نظر آیا کرتے تھے, جس میں درختوں کی وہ ریئر اقسام تھی جو صرف انگلینڈ میں اور یہاں پہ ہیں. اب وہ سارے کے سارے کاٹ کے کچھ عرصے کے لیے آتے ہیں یہ لوگ دوسرے ایریاز سے, اور آ کر کے ہمارے اس شہر کی جو خوبصورتی ہے
آپ بھی تو آ کر کے یو فال ان لو ود دس سٹی نا, کیونکہ یہ اتنا خوبصورت وہ ہے. خدا کے لیے اس کی خوبصورتی کو تباہ نہ کریں, کیونکہ آپ تو واپس اپنے اپنے شہروں میں چلے جاتے ہیں اور ہمارے لیے آپ اس شہر کے اندر ایک تباہی پھیلا کے دکھ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں.